शुरू करें जी फिर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप दोस्तों की तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे पता है बड़े शॉर्ट नोटिस पे आए और आप हमेशा बहुत ही मेहरबान हैं मेरे पे, मैं उसका बहुत शुक्रिया अदा करता हूं। प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू करने से पहले मैं सबसे पहले कंडेम करता हूं जो सिंध के अंदर किया गया कि हमारे अपोजिशन लीडर को बोलने नहीं दिया गया असेंबली के अंदर। हमने फेडरल लेवल पे इसका एहतजाज किया और बहुत जल्द हम इसके आपको अब रिजल्ट्स भी दिखाएंगे। अब ऐसा नहीं चलेगा। बजट को जिस तरह से यहां पास करवाया गया वो भी आपके सामने है, मेंबरान को असेंबली के अंदर नहीं जाने दिया गया वो भी आपके सामने है, और इन्हें एक बंदे से तो बहुत ही ज्यादा तकलीफ है और वो मेरे साथ बैठा हुआ है, क्योंकि वो इनके खिलाफ यहां आवाज उठाता रहता है और लोगों को बताता रहता है। लेकिन जिस मुद्दे पे, इस पे मैं दोबारा बात करता हूं, लेकिन जिस मुद्दे पे सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो मैंने आज करनी है, जो पाकिस्तान की सलामती से रिलेटेड है, उस पे मैंने आज बात करनी है। क्योंकि एक बच्चा जो अभी खेल कूद रहा था, वैसे तो अभी भी खेल कूद रहा है, लेकिन तब खेल कूद रहा था और अचानक एक नागहानी आफत जिसमें उनकी वालिदा की शहादत हुई और हम गमगुसार हैं उसमें और दुआ करते हैं कि अल्लाह उनको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। उसके बाद एक अचानक सेल्फ प्रोक्लेम्ड पर्ची निकली और उस पर्ची के अंदर से एक पर्ची चेयरमैन निकला और यह भी बताया गया कि अभी चेयरमैन के क्योंकि खेलने कूदने के दिन है तो कोई और चेयरमैन होगा, क्योंकि ये सारा टब्बर शहनशाह है ना, बाकी पाकिस्तान तो गुलाम है, तो अभी एक और चेयरमैन होगा। और फिर ये पर्ची चेयरमैन निकले और अब पर्ची चेयरमैन ने जब पाकिस्तान के अंदर हर जगह पे अपना सीवी दे लिया, हालांकि उस सीवी के ऊपर क्या है, एक बड़ा शून्य, बड़ा सिफर। जिंदगी में कभी किसी कॉफी शॉप पे चाय का कप भी नहीं बेचा, कभी कहीं डाकिये नहीं रहे, कहीं वकील नहीं रहे, कहीं प्रोफेसर नहीं रहे, कहीं बैंकर नहीं रहे, बिजनेसमैन नहीं रहे, कहीं सहाफी नहीं रहे, जिंदगी में एक घंटे का काम नहीं किया कभी, और वो चले हैं पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बनने। उसके लिए सीवी हर जगह दे ली पाकिस्तान में। अब जब वहां नाकाम हुए तो कल आपने खबर सुन ली होगी, और वो खबर क्या है कि अब अपने पूरे ऑर्केस्ट्रा के साथ अपना मंजन बेचने वही सीवी लेके वाशिंगटन पधार रहे हैं। अच्छा, वाशिंगटन क्यों जा रहे हैं इन दिनों? तो आप सोचते होंगे, मुझे भी सोच आई होंगे, एक तरफ वो लीडर है जो इस टाइम पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर है, जो ड्रोन हमलों के खिलाफ निकला, जिसने कहा कि कोलैटरल डैमेज नहीं होना चाहिए, और उससे जब अब पूछा गया कि क्या आप अमेरिकी अड्डे देंगे, तो जवाब क्या था? एब्सोल्युटली नॉट, बिल्कुल नहीं देंगे। और ये देने वाले कौन थे? ये सारा खाता मुशर्रफ के जमाने में डालते हैं। ये मैं आपके सामने किताब रखता हूं, ये कॉन्डोलीजा राइस की किताब का पेज नंबर 311, पेज नंबर 384, पेज नंबर फिर 384 और 391, 311, 384 और 391, तीनों पेजेस के ऊपर बड़ा क्लियरली कॉन्डोलीजा राइस ने लिखा, सुनी सुनाई बात नहीं कर रही, वो खुद बता रही हैं कि किस तरीके से उन्होंने मुशर्रफ और बेनजीर के दरमियान डील करवाई, और क्यों करवाई? क्योंकि वो अमेरिका के मुफाद के सौदे करने थे। सो इसमें बड़ा क्लियरली इवन ये लिखा हुआ है कि 2007 अक्टूबर 3, किस दिन? 2007 अक्टूबर 3, 4:43 पे पहली कन्वर्सेशन हुई मुशर्रफ साहब के साथ। उसके बाद 6:18 पे बेनजीर भुट्टो साहबा, शहीद बेनजीर भुट्टो साहबा के साथ कन्वर्सेशन हुई। उसके बाद 6:24 पे दोबारा 6:53 पे, माफ कीजिएगा, दोबारा मुशर्रफ साहब से हुई और यह डील इख्तिताम पजीर हुई। यह लिखा हुआ है यहां, सब कुछ मैंने नहीं लिखा, यह किताब कॉन्डोलीजा राइस की बहुत देर पहले की छप चुकी हुई है और इसके ऊपर कोई
متنازع بیان نہیں دیا گیا, اس کو کہیں چیلنج نہیں کیا گیا. امریکہ میں ڈیفیمیشن کے بڑے سنگین لاز ہیں, کہیں پر پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے کہیں پر اس کتاب کو چیلنج نہیں کیا گیا کہ اس میں یہ جھوٹ لکھا ہے. ہم نے ساز باز نہیں کی تھی, ہم نے ڈیل نہیں کی تھی. تو اس ڈیل کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس ڈیل کا نتیجہ یہ نکلا, یہ تھا اس کا نتیجہ. پیپلز پارٹی کے زمانے میں 340 ڈرون اٹیک ہوئے, یہ آپ کے سامنے ہیں. مشرف کے زمانے میں جس پہ سارا ڈالا جاتا ہے ملبہ 13 ہوئے. اس ڈیل کے نتیجے میں جو اس کتاب میں لکھی ہوئی ہے, مشرف کے زمانے میں 13 ہوئے اور ان کے زمانے میں 340 ہوئے. مسلم لیگ نون کے زمانے میں 61 ہوئے. اور یہ کیوں ہوئے اس پر بھی وہ میں بعد میں آتا ہوں. وہ تو بتا دیا گیا کہ ایبسولوٹلی ناٹ, لیکن بتاتا ہوں کیوں ہوئے. یہ بھی واضح وکی لیکس میں آ چکا, اس کے اوپر بھی کسی نے تردید نہیں کی. بڑا واضح لکھ دیا گیا کہ پاکستان کوائٹلی اپرووڈ ڈرون اٹیکس یو ایس اسپیشل یونٹ. زرداری صاحب نے ڈرون اٹیک اپروو کیے اور ان کو اس کے ساتھ کوئی پرابلم نہیں تھا. چلیں وہ تو باہر کی خبر تھی, جیو نیوز تو یہاں تھا نا, اس پہ کیس کیا جا سکتا تھا. یہ جیو نیوز کی سٹوری ہے. ڈرون اٹیک ڈو ناٹ بادر پریزیڈنٹ زرداری, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ جیو نیوز کی سٹوری ہے سپٹمبر 24, 2010. تو یہ تھی جو اس کتاب میں واضح لکھا گیا تھا کہ ایک ڈیل کی, جس کو کونڈلیزا رائس صاحبہ نے انیشیٹ کیا, فیسیلیٹیٹ کیا, محترمہ کی اور مشرف کی ڈیل کرائی. کیوں کرائی؟ تاکہ ڈرون اٹیکس کیے جا سکیں, جو امریکی مفادات ہیں انہیں پروٹیکٹ کیا جا سکے یہاں. اور وہ ہوئے یا نہیں, وہ میں نے آپ کے سامنے ڈرونز کے نمبر رکھ دیے. آپ کو پتا ہے کہ وہ مفادات جو ہیں وہ یہاں پر پروٹیکٹ بالکل ہوئے, آپ کو نظر آ گئے. اب اسے آگے بڑھتے ہیں, اس بات سے آگے بڑھتے ہیں. یہ تو ہو گیا. یہ ایک اور کتاب ہے, اس کی میں آپ کو کاپیز دے دوں گا ابھی. یہ کیا لکھتی ہے؟ بھٹو اینڈ زرداریز کرپشن ہائی لائٹڈ ان ریمنڈ بیکرز بک آن ڈرٹی منی. یہ ریمنڈ بیکر کی یہ بک ہے, وہ بتاتی ہے کہ یہ معاہدے کیے کیوں گئے تھے, ڈر کیا تھا. یہ ساز باز مغربی دنیا کے ساتھ کی کیوں گئی تھی؟ یہ اس لیے کی گئی تھی کہ اپنی گندا پیسہ منی لانڈرنگ کا جو یہاں ایان علی اور دوسروں کے تھرو جاتا ہے وہ ان کے پاس پڑا ہوا تھا, تو اپنے مالکان کو خوش کرنے کے لیے, اپنا پیسہ بچانے کے لیے یہ ڈیلز کی گئیں جو میں نے آپ کو ابھی بتائی ہیں. تو آج میں یہ باتیں کیوں کر رہا ہوں؟ آپ کا سوال ہوگا. آج میں اس لیے باتیں کر رہا ہوں کہ آپ نے ایک فلم دیکھی ہوگی, شاہ رخ خان ہے اس فلم میں, اور ان کا ایک فیمس ڈائلاگ ہے, میں ہوں نا. اب بلاول صاحب اپنے تمام متولیوں کے ساتھ واشنگٹن پدھار رہے ہیں یہ کہنے کے لیے کہ عمران خان نے کہا ہے بیسس, جب آپ نے عمران خان سے کہا کہ بیسس دو گے تو اس نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ, بالکل نہیں. تو میں ہوں نا, اب مجھے لائیے. آپ ڈرون اٹیک کرنا چاہتے ہیں, عمران خان نے کہا ہے ایبسولوٹلی ناٹ, تو میں ہوں نا, میں کروں گا. آپ پاکستان کے اوپر جو آپ کا اپنا نیشنل انٹرسٹ ہے وہ لانا چاہتے ہیں, اور اس پہ عمران خان نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ. تو بھائی ہم کہیں گے ہمیں نوکری دیں, وائی ناٹ, ہم سب کچھ کر کے دیں گے. عمران خان نے کہا وی آر پارٹنر ان پیس بٹ وی آر ناٹ پارٹنر ان کانفلکٹ. ہم جنگ میں ساتھی نہیں ہیں, امن میں ہر طرح کے ساتھی ہیں. بلاول صاحب جا کے کہیں گے ساتھی کیا بات ہے, ہم آپ کے غلام ہیں, آپ حکومت میں لائیں ہمیں, ہم سب کچھ کرنے کو تیار ہیں. تو بلاول صاحب واشنگٹن جا رہے ہیں نوکری کی عرضی لینے. بٹ بلاول کو ایک بات بتا دوں, آپ وہاں شوٹنگ تو کرنے جا رہے ہیں میں ہوں نا کی, لیکن پاکستان بدل چکا ہے, پاکستان کا میڈیا بدل چکا ہے,
پاکستان کی عوام بدل چکی ہے. اب آپ کی اپوزیشن جو ہے وہ بدل چکی ہے. یہاں حلیم عادل شیخ جیسا اپوزیشن لیڈر بھی بیٹھا ہے جس کو نہ آپ اسمبلی میں بولنے دیتے ہیں نہ گھسنے دیتے ہیں, کیونکہ آپ کو ڈر ہے اس کی آواز سے. اور اوپر سب سے بڑی بات عمران خان بیٹھا ہے. آپ لوگوں کی ایسی کی تیسی اب آپ ایسی ڈیلیں کریں. اب ایسی ڈیلیں کرنے نہیں دیں گے. مادر وطن کے انٹرسٹ کو اب بیچنے نہیں دیں گے کسی کو. ہم کسی بھی دنیا کے ملک کے ساتھ ہیں پیس کے لیے, امن کے لیے. کوئی بھی پاؤں بڑھائے, ایک قدم بڑھائے, ہم 10 بڑھائیں گے کیونکہ ہم امن قائم کرنا چاہتے ہیں. پرائم منسٹر نے واضح کر دیا کہ افغانستان میں اگر پیس کا کسی کو فائدہ ہے تو سب سے زیادہ پاکستان کو ہے. جس کو افغانستان کے عوام اپنائیں گے ہم اس کو ویلکم کہیں گے. لیکن آپ یہ جو عرضیاں لے کے جا رہے ہیں واشنگٹن, یہ ہم نہیں ہونے دیں گے. اور آخری بات میں یہاں کرتا چلوں کہ انہوں نے نہ یہاں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں اپوزیشن کو کسی قسم کی نمائندگی دی, نہ انہوں نے پارلیمنٹری کسی کمیٹی میں دی, نہ یہ اپوزیشن لیڈر کو بولنے دیتے ہیں. میں ابھی پارلیمنٹ میں نہیں ہوں, انشاءاللہ ابھی دیکھیں گے اگلے الیکشن میں میرا لیڈر کیا فیصلہ کرتا ہے اس کے بعد. لیکن میں اپنے تمام جو لوگ پارلیمنٹ میں ہیں ان سے تقاضا کروں گا کہ بلاول بھٹو جس کمیٹی پہ اس کو بھی نکالو, پیپلز پارٹی کے تمام لوگوں کو نیشنل اسمبلی کی ان سیٹوں سے نکالو. جب تک یہ ہمارے یہاں کے لوگوں کو ان سیٹوں میں نہیں ڈالتے, ان کو وہاں کی تمام پارلیمانی کمیٹیز تمام چیزوں سے آؤٹ کریں. جو سلوک یہ یہاں کر رہے ہیں, لیٹ دیم فیس دیئر اون میڈیسن, اور انہیں سمجھ آئے کہ ان کو وہاں کیسے ٹریٹ کیا جاتا ہے اور یہ اپوزیشن کو یہاں کیسے ٹریٹ کرتے ہیں. اور آخری بات میں کرتا چلوں کہ آخری 2 مہینوں میں چودھری فواد حسین نے پوری کاوش سے جتنے بقایا جات تھے میڈیا کے تقریباً 70 کروڑ کے, وہ فواد چودھری نے دن رات لگا کے ادا کیے ہیں. اب ہم میڈیا کے مالکان سے گزارش کرتے ہیں جو کورونا میں تنخواہیں کم کی تھیں انہیں بھی ریورس کریں, اور جو پیسے دیے گئے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے 70 کروڑ, اس میں سے چلو 2% حصہ ہی صحافی تک بھیج دو. تو اب صحافی کی تنخواہ بھی ٹائم پہ ملنی چاہیے. آپ لوگوں کے سوالات جی. اچھا یہ بتا دیں آپ سے بات کریں. کل سعید گنی صاحب نے پریس کانفرنس کی اور اس بات کا اظہار کیا کہ ریاضی جو ہے وہ گٹھ جوڑ کے تحت جو ہے ان کو تنگ کیا جا رہا ہے پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کو, جبکہ حلیم عادل شیخ کی گرفتاری کا انہوں نے مطالبہ کیا. آج وہ اسلام آباد بھی پہنچے ہوئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو نیب چیئرمین ہے وہ بلیک میل ہو چکے ہیں. یا واقعی ایسا ہے کہ آپ اس کو بلیک میل کر کے اپنی مرضی کے فیصلے کرواتے ہیں, اپنی مرضی سے لوگوں کو اریسٹ کرواتے ہیں؟ حلیم عادل کی گرفتاری کا مطالبہ. یہ آپ کی بڑا اچھا سوال ہے, اس کا جواب بالکل دینا بنتا ہے. دیکھیے 2 باتیں. جس طرح کی نیب کی مصیبت میں پیپلز پارٹی, اللہ سب کو لائے. کون ہے مجھے کوئی ایک بتا دیجئے سوائے خورشید شاہ صاحب کے, وہ تو اندر خود مزے سے بیٹھے ہیں کیونکہ باہر آئیں گے تو اور مسائل ہیں ان کے لیے. زرداری صاحب لیوش زندگی گزار رہے ہیں, بلاول کو کسی نے ابھی تک پوچھا نہیں. ہمارے آنریبل چیف منسٹر سندھ کے, انہوں نے کیا کیا گل نہیں کھلائے ہوئے کرپشن کے, ان کو تو ابھی تک پوچھا نہیں. یہاں پر ایک ڈاکٹر صاحب تھے جنہوں نے سارے نالوں پہ قبضہ کر لیا, سارے پاکستان کے لوگوں کو پیسے لے لے کے میڈیکل سکولوں کے لائسنس دے دیے, پیٹرولیم کے دے دیے. ڈاکٹر عاصم صاحب, ان کو تو کسی نے پوچھا نہیں. یہاں پہ ایک میمن صاحب تھے, بے شمار پیسہ ان کے پاس سے نکلا. ہمارے والے سے شہد کی بوتلیں نکلی تھی, آج تک بات چل رہی ہے. وہاں تو ہسپتال کے اندر نمونے بدل گئے. ادھر کس کو پوچھا گیا بھائی؟ اس کو ذبح کرو گے کیا؟ کیا ایب کر دیا اس نے؟ اگر یہ اپوزیشن لیڈر ہے تو اگر آپ کا دل پورا ہوتا ہے بھائی, اٹھا کے اسے آپ ایسا کریں, آپ اپنی جیل میں ڈال لیں. ادھر ہے نا آپ کی سندھ گورنمنٹ کی, آپ کے پاس ہے نا اپنے صوبائی اینٹی کرپشن, تو آپ پکڑ لیں حلیم عادل شیخ کو, اگر اس کے بغیر آپ کا کام نہیں چلتا. ہم عدالتوں میں جائیں گے, ریلیف لیں گے جہاں سے آپ کو ملتا ہے. نیب نے جس بندے کے بارے میں کیسز دیکھے وہ نیب میں کھلے, اور ہم نے اسے کھلے دل سے قبول کیا. ان کی طرح نہیں. ابھی پیپلز پارٹی کا ایک شخص ہمارے ملک کی اعلیٰ ترین کے ججز کو گندی گالیاں دے رہا تھا, اور آج عدالتوں میں وہ پاؤں پڑا ہوا ہے. وہی کام وہ عدالت میں کر رہا ہے جو بلاول واشنگٹن کرنے جا رہا ہے. ان کا کام ہی یہ ہے, پہلے گریبان پکڑتے ہیں یہ دونوں پارٹیاں اپوزیشن کی, جب پھنس جاتے ہیں تو پاؤں پکڑتے ہیں.
तो हलीम आदिल शेख यहां बोलता रहेगा, इंशाल्लाह इनकी करप्शन के नाक में दम करके रखेगा। और अगर कोई नैब के इनके पास सबूत है हलीम आदिल के खिलाफ तो लाएं, मीडिया से शेयर करें। क्या आप समझते हैं कि लंदन में भी एक शख्स बैठा हुआ है जो पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें कर रहा है, और लंदन वाशिंगटन का आपस में गठजोड़ बहुत पुराना है, सदियों से है। पाकिस्तान जब से हमारे वजूद में आया उस वक्त से वो साजिश के दोनों गढ़ हैं। तो क्या आप समझते हैं कि इनका जो वहाँ पर भी इनका आपस में कोई ऐसा मेल जोल है, क्योंकि यहाँ हमने बैरिया टाउन में इन दोनों के मफाद मुश्तरक थे। देखिए, दो बातें ज़हन में रखिए। जो लंदन में हमारा एक मतलूब शख्स बैठा है जिसने यहां दहशतगर्दी भी करवाई, सारी चीजें करवाई, उसको तो बड़ा प्रोटेक्ट किया जाता है। उसकी बारी तो कोई पीस को चांस देने की बात नहीं होती, पूरी दुनिया प्रोटेक्ट करने आ जाती है। हमारे यहां की बात हो तो ऐसे उछाली जाती है। ये भी कभी लंदन जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात नहीं कहते, कभी ब्रिटिश हाई कमिश्नर को मिलते हुए ये बात नहीं कहते। तो हमारे लीडर ने असेंबली के फ्लोर पे कह दिया कि अगर आपको दहशतगर्दों का पता है तो हमने तो आपके कहने पे उनका पीछा किया, सफाया किया, अपने 70,000 लोग मरवा लिए, शहीद करवा लिए। हमारे 70,000 लोग शहीद हुए। हमारी अफवाज के मैंने कह रहा हूं अनगिनत ऐसे शहजादे जो शहीद भी हुए और जो गाजी हुए, किसी की टांग नहीं, किसी का बाजू नहीं है। क्योंकि ये कौम जो है ये खातमुन नबिय्यीन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। ये सलामती की और अमन की बात करने वाली उम्मत है। ये किसी के साथ ज्यादती, किसी पे अटैक करने वाली उम्मत नहीं है। तो हमने तो पैरवी की, अब दूसरे मुल्कों को इस पे आना पड़ेगा कि जो भी किसी मुल्क में दहशतगर्दी करवाता है, भले हमारा हमसाया मुल्क यहां पे करवाता है, जब अभी लाहौर में हुआ और दूसरी जगहों में इंसिडेंट, भले वो हो, भले हमारा जो लंदन में बैठा हुआ शख्स है वो हो, हर सूरत हम चाहते हैं कि हर एक के खिलाफ एक्शन हो। पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, यहाँ पर काम नहीं हो रहे, कराची के लोगों को खास शिकायत है, और हुकूमत की तरफ से हुकूमती लोग ये बात कह चुके हैं कि विफाक मुदाखलत करे। तो यहाँ पर कोई विफाक मुदाखलत करने या गवर्नर राज लगाने के हवाले से कोई प्लान या इरादा है, कुछ करने जा रहा है विफाक सिंध में या नहीं? देखिए, बात यह है कि हम एक सच्ची जमहूरी पार्टी हैं। हमारे लीडर ने अभी जो खिताब किया उसमें बताया कि 3 चीजों के ऊपर हम फोकस्ड हैं: इंसाफ, इंसानियत, खुददारी। ये तीनों चीजें हर मजहब भी सिखाता है, और ये तीनों चीजें जो हैं वो जमहूरियत भी सिखाती है। हम जमहूरी रवैया चाहते हैं, हम नहीं चाहते कि हम कोई भी गैर जमहूरी काम करें, लेकिन सिंध हुकूमत को सिंध के अवाम के साथ इतनी ज्यादती नहीं करनी चाहिए। अगर दूसरे सारे जो यूनिट हैं, जीबी से लेके अब हम आजाद कश्मीर, सारी जगहों का सोच रहे हैं और इंशाल्लाह करेंगे, वो भी सारे हेल्थ कार्ड पे मूव हो चुके हैं या हो रहे हैं, तो सिंध के अवाम का क्या कसूर है? वाशिंगटन में जाके जो आपने जूते साफ करने हैं और वहां पे कहना है कि ड्रोन अटैक करने तो मैं हूं ना, तो जब सिंध के अवाम आपसे हेल्थ कार्ड मांगते हैं तो उस टाइम आपको क्या मुसीबत पड़ी है? उस टाइम भी कहें कि मैं हूं ना, मैं देता हूं आपको। आप 8,000 अरब अभी तक सिंध के अवाम से और फेडरल गवर्नमेंट से ले चुके हैं, कोई 8,500 अरब, 8,900 अरब प्रिसाइजली, और उसमें से कोई 2,000 अरब की आपकी अपनी जो यहां ऑडिट का है सिस्टम, वो कह रहा है आप करप्शन कर चुके हैं। तो भाई हेल्थ कार्ड दो लोगों को सेहत की सहूलत दो। पंजाब इस साल में पैसा रख दिया गया, 27,000 स्कूल अपग्रेड कर रहा है प्राइमरी से मिडिल में। इस साल पंजाब 80 अरब रुपए लगा के हेल्थ कार्ड दे रहा है। पंजाब 12 नई यूनिवर्सिटियां बना रहा है जिन पे काम चल रहा है। पंजाब 12 नए हॉस्पिटल बना रहा है जिन पे काम चल रहा है। तो भाई ये भी इसी मुल्क का हिस्सा है, हमें वहां पहली बारी मिली है, वो भी हमारी कोई 2/3 मेजॉरिटी की या सिंपल मेजॉरिटी की गवर्नमेंट नहीं है। उसके बावजूद हम परफॉर्म कर रहे हैं और डिलीवर कर रहे हैं। इन्हें भी करना पड़ेगा, और हमें इनके खिलाफ कोई गैर डेमोक्रेटिक, गैर जमहूरी कदम इसलिए भी नहीं लेना पड़ेगा कि अब मीडिया और अवाम जज हैं, अगले इलेक्शन में दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।